रूस रवानगी से पहले पता चला कि ब्रीफ केस भर लिए गए हैं और मंडी अभी लगने वाली है। यह नतीजा कुछ भी हो, आइदर दिस वे और दैट वे, जो भी नतीजा हो उसके ऊपर ये फंसेंगे। रूसी सदर की खुसूसी हिदायत पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए इस सेंटर के दौरे का खास तौर पर एहतमाम किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की वापसी के साथ ही मेरी और ऑपोजिशन दोनों की एक बार फिर से दौड़े लगनी है, बिकॉज आपको पता है 2 दिन की चांदनी और फिर आगे आप समझदार हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज तारीख है 23 फरवरी और दिन है बुध का। इमरान खान रूस का मेहमान, 2 दहाइयों के बाद एक बार फिर पाकिस्तान के लिए तारीखी लम्हात है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान रूस पहुंच चुके हैं। इन 2 दहाइयों में वक्त और ज़मीनी हक़ाइक़ दोनों ही बदल चुके हैं। पाकिस्तान के पास एक बार फिर नई शुरुआत का एक अहम मौका है। इस दौरे से पाकिस्तान को क्या मुमकिन फ़ायदा मिल सकता है, वज़ीर-ए-आज़म की क्या मसरूफियात रहेंगी, इस दौरे का मुकम्मल शेड्यूल मैंने हासिल कर लिया है। अहम मुलाकातें कब कब होंगी, वज़ीर-ए-आज़म कहाँ का दौरा करेंगे, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक ये मुलाकातें किस टाइम में शेड्यूल है, ये सब तफसीलात आपको बताऊँगा। लेकिन पहले थोड़ी सी बात उन लोगों की जिन्हें ये बताते हुए भी तकलीफ हो रही है कि उन्हें इस दौरे से कितनी तकलीफ है। कहीं पर बहस चल रही है कि ये 2 दहाइयों के बाद किसी पाकिस्तानी सरबराह मुमलिकत का दौरा रूस नहीं है, बल्कि 2011 में आसिफ जरदारी ने भी रूस का दौरा किया था। कहीं पर बहस इस बात पर भी चल रही है कि दौरा होना भी चाहिए या नहीं। कल रात जियो न्यूज़ पर मैं प्रोग्राम देख रहा था, पूरा प्रोग्राम खाली इसी बात पर था कि क्या वज़ीर-ए-आज़म को दौरा रूस करना चाहिए या नहीं। मतलब 4 बंदों ने अपना अलग ही दफ्तर खारजा खोल रखा था और जो बच गए हैं वो इस बात पर लगे हुए हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के दौरे की कवरेज के लिए जो सहाफ़ी वहाँ पर गए हैं उनका ख़र्चा कौन उठा रहा है। तो पहली बात तो ये है कि आसिफ जरदारी मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म नहीं सदर थे, इसलिए इमरान खान का दौरा बतौर वज़ीर-ए-आज़म 2 दहाइयों के बाद ही हो रहा है। और वैसे भी जिन्होंने दौरा किया था वो तो चुप बैठे हैं कि ज़्यादा शोर हुआ तो मुराद सईद ने अगला पिछला सारा हिसाब किताब करना शुरू कर देना कि किस सरबराह मुमलिकत के दौरे पर कितना खर्चा हुआ। ऑस्टेरिटी ड्राइव वाला जो मुवाजना शुरू होता है ना, वो नहीं जान छोड़ता, वो ज़्यादा जलील कर देता है बंदे को। माजी में हमने देखा है, फिर वो सारा हिसाब किताब निकाल के लाते हैं ना कैबिनेट डिवीजन की तरफ से अगला पिछला रिकॉर्ड के इसने कितने डॉलर उड़ाए, इसने कितने उड़ाए और खान ने कितने पैसों में किया। जहाँ तक ये बहस हो रही है कि दौरा होना चाहिए था या नहीं, इन मामलों को मेरा ख्याल है रियासत और दफ्तर खारजा पर छोड़ दे तो वो ज़्यादा बेहतर फैसला करने की पोजीशन में है कि होना चाहिए नहीं, बिकॉज उनके पास बैक एंड पे ज़्यादा मालूमात हैं कि किस बेस पर ये दौरा हो रहा है और पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हो सकता है। और जहाँ तक मामला है सहाफ़ियों के अखराजात का, तो मैं आपको ये कंफर्म कर सकता हूँ कि वज़ारत इत्तलात की तरफ से चैनल से पूछा गया कि वो इस दौरे की कवरेज के लिए अगर किसी रिपोर्टर या एंकर को भेजना चाहें तो वो नॉमिनेट कर दें, हुकूमत वीज़े के हसूल के लिए मदद फराहम कर देगी। बाकी होटल समेत रहने का, खाने पीने का, वहाँ जो भी खर्चा होगा वो चैनल की इंतज़ामिया को बर्दाश्त करना पड़ेगा। अब दौरे से रह जाने वाले या अपोजिशन जमातों के जो हामी एंकर्स हैं वो इसको इशू बनाना चाहें तो फिर उनकी अपनी मर्ज़ी है। वैसे अपोजिशन से याद आया कि आज उन्होंने भी कोई शुगल मेला लगाया हुआ है। सुना है कि कोई साहब ब्रीफ केस लेकर निकले हुए हैं और हुकूमती शख्सियात को अदम एतमाद के वोट के बदले में अच्छी खासी रकम ऑफ़र की जा रही है। आज वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का सुबह सुबह इजलास हुआ और ये मामला वहाँ पर रिपोर्ट किया गया कि जनाब हमें पैसे की ऑफ़र की जा रही है। और अब मीडिया को तलाश है उन 3 नामों की कि कौन सी अजीम हस्तियाँ हैं वो जिनको पैसे की ऑफ़र हुई है। इस पर कुछ देर में बात करते हैं, लेकिन पहले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरे के अहम तरीन जो मामला हैं उनके मिनट टू मिनट शेड्यूल के हवाले से बात करते हैं। वैसे तो पूरा शेड्यूल मेरे पास है, मैं आपको ऑन एयर दिखा भी सकता हूं, लेकिन इसमें बहुत सारी सीक्रेट चीज़ें ऐसी रहती हैं जो मेरा ख्याल है दिखाना मुनासिब नहीं है। तो मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें जो होने जा रही हैं वो सब मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले तो एयरपोर्ट पहुंचने पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को शानदार गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर को एयरपोर्ट से होटल पहुंचाया गया और वहां पर उनकी इन हाउस मुख्तसर सी ब्रीफिंग का एहतमाम किया गया है। और इसके अलावा आज कोई मुलाकात शेड्यूल नहीं है, तो वज़ीर-ए-आज़म इशाइये के बाद आराम ही करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और रूसी सदर की जो अहम मुलाकात है जिस पर सबकी नज़रें हैं वो होने जा रही है कल पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 1 बजे वज़ीर-ए-आज़म और रूसी सदर की 1-on-1 मुलाकात शेड्यूल है। साथ ही वफ़द की सतह पर भी कुछ मुज़ाकरात होने हैं। शेड्यूल के मुताबिक इस मुलाकात का दुरानिया लगभग 2 घंटे से ज़्यादा हो सकता है, बिकॉज़ 1 से लेकर 3 तक और कोई इंगेजमेंट नहीं है प्राइम मिनिस्टर की। 3 बजे के बाद उन्हें फिर किसी अगली मसरूफियत के लिए रवाना होना है। तो इस दौरान चूँकि रूस दुनिया का सबसे बड़ा तवानाई का सप्लायर है, तो रूस पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन और LNG के 2 से 3 मुआहदे और कोई मुख्तलिफ तवानाई के शोबों में 4 से 5 अलग अलग चीज़ें हैं जिनके ऊपर बात होनी है। हमाद अज़हर को प्राइम मिनिस्टर इसीलिए साथ लेके गए हैं कि वो उन्होंने एक पूरा
وہ ڈاکومنٹڈ فریم ورک تیار کر رکھا ہے جو وہ ایکسچینج کریں گے رشین لیڈرشپ کے ساتھ. پھر دفاعی ساز و سامان کے معاملے پر آپ کو پتہ ہے کہ روس نے بڑے بڑے ممالک کو پیچھے چھوڑ رکھا ہے, تو دفاع اور سیکیورٹی تعاون کے لیے اہم معاہدوں پر بات ہوگی. یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے جو آس پاس کے ممالک ہیں جن کے مفادات تقریباً ایک جیسے ہیں, جن کا سٹیک تقریباً ایک جیسا ہے, وہ اس دورے کی وجہ سے پریشان ہے کہ آخر اس ملاقات کا آؤٹ کم کیا ہونے والا ہے. پاکستان اور رشیا کی نزدیکی سے یہ بات طے ہے کہ کچھ ممالک پریشان ہیں, پریشر بھی ہوگا, سب کچھ ہوگا, لیکن اس کے باوجود یہ دورہ ہو رہا ہے. پھر سب سے اہم یہ کہ نیوکلیئر سپلائر گروپ میں پاکستان کی رکنیت سے متعلق بھی بات چیت کا امکان ہے. پھر اقوام متحدہ سمیت فیٹف میں پاکستان اور روس کے درمیان تعاون بڑھانے پر بات ہوگی. ایک ملک ایسا ہے, ہمسایہ ملک ہی ہے بدقسمتی سے, لیکن اس نے بہت حد تک کوشش کی کہ پاکستان FATF کی بلیک لسٹ میں چلا جائے اور وہاں سے نکل کر وائٹ لسٹ میں نہ آ سکے. ابھی تو گرے لسٹ میں ہے نا, لیکن کوشش یہ ہے کہ وہ گرے سے واپس بلیک میں دھکیل دیں ہمیں. لیکن ہمیں اپنے طور پر کچھ ممالک کے بلاکس کو ساتھ ملانا ہے, آلدو کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں بن رہے, لیکن ہمیں کچھ ممالک کی مدد, تعاون, جو کچھ بھی ہے وہ درکار ہے, تو اس کے اوپر بھی بات ہوگی. پھر روس اور پاکستان کے جو قومی سلامتی کے مشیر ہیں ان کی موجودگی میں بھارت کو دیے گئے جو روسی میزائل S-400 ہیں اس کے اوپر بھی بات چیت کا امکان ہے. پھر اس بات پر بھی غور ہو رہا ہے کہ وزیر اعظم روس اور یوکرین کے درمیان جو اس وقت کشیدگی جاری ہے اسے کم کرانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی کوئی پیشکش کر دیں. یہ بات بھی انڈر ڈسکشن ہے. وہ موقع کی مناسبت سے یہ نہیں ہے کہ پاکستان کہے کہ جناب ہم کردار ادا کریں گے, اگر انہیں ضرورت ہے یا وہ بھی کوئی گرین سگنل دیں تو پھر پاکستان اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. کچھ ایسی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پر اس بارے میں بھی بات ہو سکتی ہے. پھر ساتھ ہی اسلاموفوبیا سے متعلق کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کے اوپر بات چیت ہوگی, کیونکہ روسی صدر کے اس چیز کو لے کر جو خیالات ہیں انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو کافی حد تک متاثر کیا, اور ان دونوں کے درمیان جو حالیہ رابطہ ہوا اس کی ایک بڑی وجہ یہ اسلاموفوبیا سے متعلق رشین پریزیڈنٹ کی ایک سٹیٹمنٹ تھی. تو یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم کی آمد پر روسی صدر کی خصوصی ہدایت پر وزیر اعظم عمران خان کے لیے ماسکو میں روس کی جو سب سے بڑی مسجد ہے اس کے اسلامک سینٹر کے دورے کا بھی اہتمام کیا گیا ہے. پرائم منسٹر وہاں کا بھی دورہ کریں گے. تو رشین پریزیڈنٹ سے تو یہ چیزیں ٹائم لائن میں ہیں جن کے اوپر ڈسکشن ہوگی. پھر کل کا دن اسی طرح ختم ہو جائے گا. وزیر اعظم کچھ اور اپنی جو وفد ان کے ساتھ گیا ہے ان کے ساتھ ملاقاتیں کریں گے, لیکن دوسرے دن وزیر اعظم اور روس کے جو ڈپٹی وزیر اعظم ہیں یعنی پرائم منسٹر کے ڈپٹی ہم منصب ان کی ملاقات شیڈیول ہے جس میں توانائی سے متعلق کچھ معاہدوں پر دستخط ہونے ہیں. اس کے ساتھ ہی دونوں ملکوں کے تاجروں کا, بزنس کمیونٹی کا بھی ایک وفد وہاں پر موجود ہے, تو ان کی بھی ملاقات ہوگی جس میں انویسٹمنٹ بڑھانے کے لیے دونوں ملکوں کی جو حکومتیں ہیں وہ اپنی اپنی تجاویز پیش کریں گی. جو رکاوٹیں ہیں ان کو کس طرح سے دور کیا جا سکتا ہے اس معاملے پر بھی بات ہوگی. پھر دورے کے اختتامی لمحات میں وزیر اعظم کی پاکستانی اور روسی میڈیا سے الگ الگ ملاقاتیں یا ایک طرح سے انٹریکشن جو ہے آپ کہہ لیجئے وہ شیڈیول ہے. پرائم منسٹر ان کی نیوز ایجنسی اور میڈیا کو انٹرویو دیں گے, اور پاکستانی میڈیا جو وہاں پر آلریڈی موجود ہے ان کے ساتھ بھی بات چیت کریں گے. جمعے کی شام تقریباً 4 بجے وزیر اعظم کا یہ دورہ وائنڈ اپ ہو جائے گا اور وہ وطن واپس روانہ ہو جائیں گے. اور میرے سمیت اپوزیشن کی ایک بار پھر دوڑیں لگنی ہیں, کیونکہ 2 دن کی چاندنی, پھر باقی آگے آپ سمجھدار ہیں, آپ خود سمجھ سکتے ہیں. عشائیہ اور ظہرانہ خالی روس میں ہی نہیں چل رہا, ادھر بھی ماحول فل گرم ہوا ہے. سنا ہے کہ برابری پارٹی والے احمد جواد کی خدمات بھی, جواد احمد ہے شاید, ان کی خدمات بھی حاصل کر لی گئی ہیں. تو وہ ساتھ ساتھ مولانا صاحب نے بھی ماحول سے ہی گرمایا ہوا ہے, تندور تپایا ہوا ہے ایک طرح سے. تو آج وزیر اعظم کی زیر صدارت جب روس روانگی سے پہلے اجلاس ہوا تو اس میں یہ پتہ چلا کہ بریف کیس میں پیسے بھر لیے گئے ہیں اور ضمیر فروشوں کی منڈی بس لگنے والی ہے, کیونکہ کچھ لوگوں نے پارٹی قیادت کو آگاہ کر دیا ہے کہ ان کو پیسے کی آفر ہوئی ہے. کتنا پیسہ آفر کیا گیا, کس نے آفر کیا, یہ چیزیں ابھی لیک آؤٹ نہیں کی گئیں. لیکن ظاہری بات ہے تحریک عدم اعتماد میں اگر اپوزیشن کے پاس 5-10 نمبر کم ہیں تو وہ تو اپنی پوری کوشش کریں گے کہ کچھ لوگوں کو تو خریدا جائے, ایسے ویک ٹارگٹس کو پکڑا جائے جو حکومت سے یا تو ناراض ہیں یا وہ ناراضگی اپنی شو کرتے ہیں. آپ نے کہیں دیکھا ہوگا کچھ لوگ اس موقع پر آ کر ایسی سٹیٹمنٹس دینے لگتے ہیں کہ آئندہ الیکشن وہ PTI کے ٹکٹ پر نہیں لڑیں گے یا ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا. وہ اس طرح کے سگنلز دیتے ہیں کہ آئیں آگے ہمیں اپروچ کریں اور تھوڑا ریٹ بڑھائیں.
تو اس طرح کی چیزیں اس وقت چل رہی ہیں گراؤنڈ پہ. سارے میڈیا کو تلاش ہے ان 3 ناموں کی کہ کن لوگوں کو یہ آفر ہوئی ہے. میں نے خود بھی حکومتی شخصیات سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو پتہ چلا کہ ابھی اس بارے میں ڈسکلوز نہیں کیا جا سکتا. آنے والے وقت میں اس بارے میں بتا دیا جائے گا کہ کون لوگ ہیں اور شاید کسی مناسب وقت کا انتظار ہے. لیکن پرائم منسٹر عمران خان بھی جیسے ہی وطن واپس پہنچیں گے تو اس کے بعد مارچ بھی بس شروع ہونے والا ہی ہے, مارچ کا مہینہ بھی, تو کافی زیادہ آپ کو سیاسی طور پر گرما گرمی نظر آنے والی ہے کیونکہ پاکستان میں بہت زیادہ ہیپننگز ہونی. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا OIC کی وہ کیا سربراہی سمٹ یہاں پر پاکستان میں ہونی ہے, پھر پریڈ ہونی ہے پاکستان میں, بڑے ممالک کے سربراہ دورہ کرنے والے ہیں, اور ساتھ ہی اپوزیشن کا یہ سارا شور شرابہ بھی جاری رہے گا. تو کافی ہلچل رہے گی. لیکن پرائم منسٹر اور ان کی ٹیم خاصے پر امید ہیں کہ تحریک عدم اعتماد آنے کی ان کو تو لگتا ہے کہ نوبت ہے ہی نہیں, آ ہی نہیں سکتی, بیکاز ان کے پاس نمبر نہیں ہے. ساتھ ہی انہیں یہ بھی لگتا ہے کہ تحریک عدم اعتماد لا کر بھی پھنسیں گے اور اس کا جو نتیجہ آئے گا اس پر بھی پھنسیں گے. نتیجہ کچھ بھی ہو, آئدر دس وے آئدر دیٹ وے, جو بھی نتیجہ ہو اس کے اوپر یہ پھنسیں گے. لیکن کیسے, یہ حکومت کو پتہ ہے کیونکہ انہوں نے کوئی پلاننگ ایسی کر رکھی ہے جس پر وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں. میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. پرائم منسٹر واپس آتے ہیں تو کچھ 1-2 اور اہم اجلاس ہونے ہیں, کچھ اندر کی خبریں نکال کے آپ کو بتائیں گے. آج تک کے لیتے ہیں, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.